बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खालिदा हुसैन ऑफिशियल आप सबकी खिदमत में पेश है। नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वक्त मैं आप सब लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी और नई अपडेट लेकर आई हूँ। जी हाँ नाजरीन, ये ख़बर किसी और की नहीं बल्कि पाकिस्तान की बहुत ही बड़ी बहुत ही मारूफ एक्टर, बहुत ही बड़ी शख्सियत के बारे में है। वो शख्सियत कोई और नहीं बल्कि आयज़ा ख़ान और उनकी फैमिली के मुतालिक एक बहुत ही बड़ी ख़बर सामने आई है। वो ख़बर क्या है, किसने इसको सोशल मीडिया पर अपलोड किया है, वो आगे जाकर मैं आप सबको इसकी डिटेल्स बताऊंगी। नाज़रीन, अरूबा तारिक जो कि आयज़ा ख़ान के भाई की मंगेतर है, बल्कि थी एक्स मंगेतर उनकी, और उनकी इस वक्त मंगनी भी टूट गई हुई है। और उनकी मंगनी किस वजह से टूटी है मैं सारी डिटेल्स आप लोग के सामने पेश करूंगी। उससे पहले मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, ताकि कोई भी न्यू अपडेट हो, कोई भी लेटेस्ट अपडेट हो, वो आप लोगों तक पहुंच जाए। और मेरे चैनल को साथ ही लाइक भी लाजमी कर दिया करें। नाजरीन, अरूबा तारिक ने बताया है कि इसकी शादी को तबाह करने वाली औरत, मतलब उसकी मंगनी अरूबा तारिक जो हैं वो आयज़ा ख़ान की एक्स भाभी हैं, और उनके भाई जो अहद हैं उनकी ये एक्स मंगेतर थी। तो उनकी मंगनी किस वजह से टूटी है और उस औरत का क्या नाम है, वो आयज़ा ख़ान हैं। और वो बताती हैं, अरूबा तारिक बताती हैं कि उनकी शादी को तबाह करने वाली औरत कोई और नहीं बल्कि उसकी एक्स नंद यानी कि आयज़ा ख़ान है। अरूबा तारिक बताती हैं कि मैंने अपनी शादी आहद से ख़त्म कर दी है, क्योंकि हमारा रिलेशनशिप इस कदर ख़राब हो चुका था कि आगे जाकर और भी ज़्यादा मसाइल होने थे, बल्कि ये मसाइल जो हैं वो ख़त्म नहीं होने थे बल्कि और ज़्यादा बढ़ने थे। उसने जो वजह बताई है नाजरीन, वो ये है कि उनकी शादी को आयज़ा ख़ान ही कंट्रोल कर रही थी, और जो शादी के या घर के सारे इख्तियारात थे वो आयज़ा ख़ान के पास थे। और इवन मतलब कुछ भी करने के लिए पहले आयज़ा ख़ान की इजाज़त लेनी पड़ती थी या उसकी रजामंदी होना ज़रूरी होती थी। और अगर मैं कोई ऐसी बात कह देती थी या जो चीज़ मुझे पसंद होती थी, अगर उसमें मैं चेंजिंग लाने के लिए कुछ बोलती थी, मतलब ये अरूबा तारिक कह रही है कि अगर मतलब जो उनके शादी के इवेंट्स चल रहे थे और जो तैयारियां चल रही थी उनमें अगर वो कहती थी कि इस तरह नहीं इस तरह होना चाहिए, तो आयज़ा ख़ान उसमें नाराज़गी का इजहार करती थी, वो नाराज़ हो जाती थी। तो इसलिए उनको भी आयज़ा ख़ान की हर एक बात मानना पड़ती थी। और दूसरी बात वो बताती हैं कि आहद की तरफ से ये भी झूठ बोला गया था। आहद मतलब जो आयज़ा ख़ान का भाई है, जो अरूबा का एक्स मंगेतर था, कि उसकी तरफ से भी झूठ बोला गया था। मतलब उसकी फैमिली ने भी ये झूठ बोला था कि उसके पास बिजनेस की डिग्री है, मतलब उसने बैचलर जो किया हुआ है वो बिजनेस में किया हुआ है। और जबकि उसने बीए भी नहीं किया हुआ था, बल्कि वो तो अपनी बहन के टुकड़ों पे पल रहा था, और वो कोई काम काज भी नहीं करता था। मतलब ना कोई वो बिजनेस करता था, ना उसके पास कोई जॉब थी। और जो उन्होंने बोला था कि आहद के पास बैचलर की डिग्री है जो कि उसने बिजनेस में ली हुई है, तो वो भी झूठी खबर थी। उन्होंने अरूबा तारिक के साथ झूठ बोला हुआ था। उसके पास ना ही तो कोई डिग्री थी, मतलब उसने बीए तक भी नहीं किया हुआ था, और वो कोई जॉब नहीं करता था, और वो अपनी बहन के टुकड़ों पर पल रहा था। तीसरी बात वो बताती हैं कि जो उन्होंने अरूबा तारिक को ज्वेलरी गिफ्ट की थी वो भी आर्टिफिशियल थी। मतलब उन्होंने गोल्ड की ज्वेलरी बनाकर दी थी अरूबा तारिक को, आहत ने दी होगी या फिर उसकी फैमिली ने उसको गिफ्ट किया होगा एंगेजमेंट पर या उसके बाद। तो वो भी वो ज्वेलरी भी आर्टिफिशियल थी। और जैसे हम गोल्ड की शॉप पर जाते हैं तो उनका कोई नाम होता है, तो उन्होंने बताया था कि आपने इसका नाम जो है वो टैग नहीं करना, क्योंकि वो आर्टिफिशियल ज्वेलरी थी। तो जो गोल्ड को आर्टिफिशियल करके बेचने वाले होते हैं या जो नकली ज्वेलरी बेचने वाले होते हैं, इस तरह से उनका नाम सामने आ जाएगा। उसके बाद वो बताती हैं कि जो आहद है, मतलब जो उसका एक्स मंगेतर था, वो हम जिन्स परस्त था, और ये सारी फैमिली झूठी है, आहद भी झूठा है, आयज़ा ख़ान भी झूठी है, ये सब मिलकर झूठ बोलते हैं और बेवकूफ़ बनाते हैं। तो उसके बाद वो बताती हैं कि उनके घर में एक कुक था
مطلب عائزہ خان کے گھر میں اس کا جو گھر تھا وہاں پر ایک کوک تھا جو کہ اہل تشیع تھا، اور عائزہ خان نے اہل تشیع ہونے کی بنا پر اس کو جاب سے نکال دیا تھا۔ اس کوک کا قصور یہ تھا کہ وہ اہل تشیع تھا، تو عائزہ خان نے اس کو جاب سے بھی نکال دیا تھا۔ اور عائزہ خان کا سسرال والوں کے ساتھ بھی بیہیویئر بہت ہی بدتمیزانہ ہے، اور اس کے بچے بھی جو ہیں وہ اس کی ماں پالتی ہے۔ مطلب عروبہ طارق جو ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ عائزہ خان جو ہے وہ اپنے سسرال والوں کے ساتھ بھی بہت ریوڈ ہے، اس کا بیہیویئر بہت زیادہ غلط ہے، اور اس کے جو ایون بچے ہیں وہ بھی عائزہ خان کی جو ماں ہے وہ پالتی ہے۔ یہ ساری چیزیں تھیں، اس میں کچھ اور بھی باتیں ہیں جو میں آپ لوگوں کو نہیں بتا پائی۔ تو اس کے علاوہ کافی ساری چیزیں ہیں، کافی ساری باتیں ہیں جو انہوں نے وہاں پہ اپلوڈ کی ہیں سوشل میڈیا پر۔ عروبہ طارق نے اپنا ایک ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کیا ہے، اس میں وہ ساری چیزیں بتائی ہیں جس کی وجہ سے اس نے اس کے عائزہ خان کے بھائی آہد سے انگیجمنٹ توڑی ہے۔ ان کی شادی کی تقریبات بھی چل رہی تھیں، ان کی شادی ہونے والی تھی، اور عروبہ طارق نے ان سب چیزوں سے تنگ آ کر اس کے بھائی سے، عائزہ خان کے بھائی سے منگنی توڑ دی ہے۔ ناظرین، ایک بات ایک سچ بھی ہے کہ جب ہم ناکامی سے کامیابی کی طرف جاتے ہیں، مطلب جب ہم نیچے سے اوپر کی طرف جاتے ہیں، جب ہمارے پاس پیسہ آتا ہے، یہ دنیا کا دستور ہے کہ جب پیسہ آتا ہے تو لوگوں کے بیہیویئرز چینج ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ بہت بڑی حقیقت ہے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دل کے بہت اچھے ہوتے ہیں، ان کے پاس جتنا بھی پیسہ آ جائے وہ من کے سچے ہوتے ہیں، دل کے سچے ہوتے ہیں، اور دل کے بھوکے لوگ جو نہیں ہوتے وہ کبھی بھی کسی بھی صورت میں چینج نہیں ہوتے۔ میں نے ایک انٹرویو سنا تھا عائزہ خان کا، جس میں ان کے ہسبینڈ بھی شامل تھے، اور وہ انٹرویو ابھی بھی جو ہے وہ اس پر یوٹیوب پر ہوگا، آپ لوگ جا کر اس کو سن سکتے ہیں۔ عائزہ خان نے بتایا تھا کہ اس کی جو فیملی ہے، مطلب اس کا جو مائکہ ہے، امی ابو ہیں، وہ بڑے ایک غریب فیملی سے تعلق رکھتے تھے، اور عائزہ خان نے بڑی محنت کر کے یہ مقام پایا۔ اس نے اپنی اسٹڈی کی، بہت محنت کی، بہت ہارڈ ورکنگ تھی وہ، بڑا ہارڈ ورک کیا اس نے، اور آج وہ اس مقام پر پہنچی ہے تو وہ اپنی محنت کی وجہ سے پہنچی ہے۔ اور کیونکہ اس کی فیملی میں کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں تھا، اس کے بھائی بھی چھوٹے تھے تو وہ فیملی میں بڑی تھی، تو باقی جو ہے فیملی کو چلانے کے لیے یا اپنے گھر کو چلانے کے لیے اس نے یہ سارا سٹیپ اٹھایا۔ وہ کامیابی کے اس سفر پر گامزن جب ہوئی تو اس کے بعد ایون اب جب اس کی شادی بھی ہو گئی، یہ عائزہ خان کے ہسبینڈ نے بھی بتایا تھا کہ عائزہ خان کی شادی ہونے کے بعد عائزہ خان جتنا بھی کماتی ہے اس کے سارے پیسے جو ہیں وہ اپنی جو ان کی امی ہیں یا ان کا جو مائکہ ہیں وہ ان کے گھر بھیجتی ہے، اور عائزہ خان کے سسرال کو اس کا 1 روپیہ بھی نہیں جاتا۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اس کی فیملی جو ہے وہ زیادہ سٹیبل نہیں تھی، یا شاید ہے بھی نہیں ابھی اس ٹائم بھی، ان کا خرچہ جو ہے وہ عائزہ خان اٹھا رہی ہے۔ تو جب گھر میں پھر اور رشتے جڑنے لگتے ہیں، جیسے اب عائزہ خان کے بھائی کی شادی ہونے والی تھی، تو ظاہری بات ہے جب عائزہ خان سارا کچھ سنبھال رہی ہے، وہ بڑی ہے تو سارا کچھ اسے دیکھنا تھا، سارے اختیارات اسی کے پاس ہی تھے، کیونکہ وہ سپورٹ کرتی ہے، فلی طور پر سپورٹ کرتی ہے اپنی فیملی کو۔ اور اس نے بتایا تھا کہ اس کے بھائی چھوٹے ہیں تو ان کی اسٹڈیز کا خرچہ وغیرہ، ان کے گھر کا سارا خرچہ جو بھی ہوتا ہے وہ عائزہ خان ہی اٹھاتی ہے۔ تو ظاہری بات ہے سارے اختیار انہی کے پاس ہیں، تو انہوں نے ہی سارا کچھ کرنا تھا، تو پھر برداشت نہیں ہوتا کہ اگر کوئی آتا ہے، جیسے بھابھی آنے والی تھی ان کی، تو پھر ایک ہوتا ہے، ہر کسی کی اپنی خواہش ہوتی ہے، تو ان کو برداشت نہیں ہوا ہوگا کہ عائزہ خان سے ہر ایک بات پوچھنا، عائزہ خان سے ہر ایک چیز کی اجازت لینا۔ تو ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے اپنے اختیارات ہوں، لیکن کچھ چیزیں سچ بھی ہو سکتی ہیں، کچھ چیزیں زیادہ بڑھا چڑھا کر بھی بیان کی جاتی ہیں، یہ تو اللہ جانتا ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ اس وقت تک کی یہی ایک اہم اور نیو اپڈیٹ تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک اور شیئر لازمی کر دیجئے گا،
اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان خالدہ حسین کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ کوئی اچھی اور نیو اپڈیٹ کے ساتھ آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔